बार आज़ाद कश्मीर से जंडी चौधरा के सियासी मकाम पर जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के सियासी मकाम में जंडी चौधरा दरबार आलिया बाबा शादी शहीद अपना एक अहम मकाम है और अपना एक अहम नाम रखता है। पंजाब भर से सियाहों की भरपूर तादाद किसी भी बड़े दिन पे हमारे इस सियासी मकाम पर चौक दर चौक आती है। ईद चाहे बड़ी हो छोटी हो, उसके अलावा जश्न आज़ादी पाकिस्तान का दिन हो या कोई त्यौहार हो, उस पर सियाहों की भरपूर तादाद हमारे इस इलाके की खूबसूरती को, मौसम को, इन झरनों को, इन वादियों को और इन ठंडी हवाओं को एंजॉय करने ज़रूर आती है। हम इस वक्त जंडी चौधरा के मकाम पर पहुंचने वाले हैं और यहाँ की सबसे जो अहम और खूबसूरत चीज़ है जो बंदे को अट्रैक्ट करती है वो ये खूबसूरत पहाड़, सब्जादार और यहाँ का ये दरख्त है। और ये चीड़ के दरख्त हैं, इनकी लकड़ी भी काफ़ी कीमती है, लेकिन सबसे कीमती ये दरख्त इसलिए है कि इस इलाके की आबो हवा को बहुत प्यारा मौसम देने में इन दरख्तों का बहुत अहम किरदार है। यहाँ की आबो हवा ताज़ा है, ऑक्सीजन फ्रेश है और उसके अलावा जब आप अपने बच्चों को, अपनी फैमिलीज़ को, अपने दोस्तों यारों को यहाँ पर ले के आते हैं तो आउटिंग के साथ साथ जब आप कुकिंग करके सेल्फ मेड कुकिंग करके, सेल्फ कुकिंग करके खाना पकाएं, उसको एंजॉय करें, मरी से ज्यादा आपको मजा आता है। हमारे साथ रहिएगा। हम अब बिल्कुल जंडी चौधरा के पास आ गए हैं। यहाँ से तकरीबन 5 मिनट की ड्राइव के बाद जंडी चौधरा का मकाम आ जाएगा। वहाँ से 5 मिनट की ड्राइव के बाद दरबार आलिया बाबा शादी शहीद के नाम से दरबार है, जिधर हम आज जा रहे हैं। वहाँ का हम विज़िट करने जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के खूबसूरत तरीन जो सियाती मकाम है उनमें से एक मकाम हमारा जंडी चौधरा है। ये ज़िला बिम्बर की तहसील समानी में ये इलाका मौजूद है। मेरे दाएं बाएं आप देख सकते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से दी गई इस कुदरती हुस्न, कुदरती जो सीनरी है वो दाएं बाएं आप नज़र आ रही है। और आजकल हमारे पाकिस्तान में एक दरख्त लगाओ की जो मुहिम शुरू है वो देख लें कि अगर आप अपने अपने इलाकों में दरख्त लगाएं तो आपके इलाके भी इस तरह शादाब हो सकते हैं। बारिश होने से जो मुल्क में आने वाली पानी की कमी है वो बहुत हद तक कम हो सकती है। और सबसे बढ़कर जो मौसम की हबस और शदीद गर्मी में हम लोग परेशान होते हैं वो अल्लाह ताला की इस दी गई नेमत से हम काफ़ी हद तक महसूस हो सकते हैं। और शदीद गर्मियों में ये जो दरख्त हैं ये हमारे लिए साए के साथ साथ मौसम को भी सुहाना बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। यहाँ से राइट साइड पर समानी, लेफ्ट साइड पर बाबा शादी शहीद और ये मकाम है जंडी चौधरा का। ये जंडी चौधरा का छोटा सा खूबसूरत बाजार है। यहाँ पर ज़रूरियात ज़िंदगी की, खाने पकाने की आपको अशियाए ख़ुर्द-ओ-नोश भी वाफर मिक़दार में मिल सकती हैं। अगर आप अपने साथ कोई चीज़ लाना भूल गए हैं तो यहाँ पर वो चीज़ खाने पकाने की दस्तयाब है। अभी हम दरबार आलिया बाबा शादी शहीद की तरफ मुड़ चुके हैं और ये जो लिंक रोड जा रही है ये दरबार आलिया बाबा शादी शहीद के मज़ार पे जा रही है। यहाँ पर लोग मन्नत की, न्याज की, जो वो मन्नत मानते हैं या जो न्याज देना चाहते हैं वो यहाँ पर बड़ी तादाद में बकरे लेके आते हैं और यहाँ पर न्याज देते हैं। एक हवाले से ये दरबार इसलिए भी मशहूर है
اور آج کل جو پنجاب میں ہمارا یہ دربار اور جنڈی جوترا کا مقام مشہور ہے، اس کی بڑی وجہ یہاں کا موسم ہے، یہاں کی قدرتی دلکشی ہے، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی بے پناہ عنایتیں، بے پناہ قدر و قیمت والی جو اس کی نعمتیں ہیں وہ یہاں پہ آپ کو دائیں بائیں نظر آئیں گی۔ شہری زندگی میں جس طرح ہماری بہت تیز نفسا نفسی کے عالم میں ہم اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، تو ویکنڈ پہ ہر بندے کا شوق ہوتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی ایسے سیاسی مقام پہ جائے، فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، جہاں پر ہفتے بھر کی، مہینے بھر کی تھکان کو ختم کیا جائے اور کچھ جا کے بندہ فریش ہو جائے۔ جو لوگ سیاحت کے شوقین ہیں وہ جنڈی جوترا کے مقام پر آ کر اپنی چھٹیاں، اپنا سفر انجوائے کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، فرینڈ کے ساتھ وہ ہالیڈے منانے یہاں پر آ سکتے ہیں اور قدرت کے ان خوبصورت اور قیمتی نظاروں کو دیکھ سکتے ہیں، کیپچر کر سکتے ہیں، سیلفیز بنا سکتے ہیں اور سیلف کے طور پہ آپ کوکنگ بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارے دربار عالیہ بابا شادی شہید کا جو گوشت ہے بکرے کا، وہ اپنی پہچان آپ ہے اور بہت مشہور ہے۔ یہ میرے دائیں بائیں آپ دیکھیں کہ اچھی کوکنگ آپ نے کی ہو اور اس کے بعد یہاں پہ بہترین اسپاٹ آپ چنیں اور وہاں پر آ کے آپ وہ اپنی کوکنگ بیٹھ کے کھائیں اور انجوائے کریں، اس موسم کو بھی اور اپنے بنائے ہوئے لذیذ کھانوں کو بھی۔ یہاں پہ پارکنگ کی ایک بہت بڑی پرابلم تھی، لیکن الحمدللہ حکومت کی تھوڑی سی توجہ کے باعث یہاں پہ پارکنگ کا انتظام ہو چکا ہے اور وسیع پارکنگ دربار عالیہ بابا شادی شہید کے بعد موجود ہے۔ وہاں پر آپ اپنی گاڑیوں کو پارک کر سکتے ہیں۔ میری لیفٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں جہاں پہ چیئر لفٹ کی تنصیب کا منصوبہ ابھی تک جو ہے نا وہ اس پہ کام جاری ہے، منصوبہ بندی ہو رہی ہے اور اگر یہاں پہ اس جگہ پہ چیئر لفٹ لگ جاتی ہے یہ سب سے خوبصورت اور تفریح والا سیاحتی مقام ہوگا۔ لیجیے ہم جنڈی جوترا کے خوبصورت مقام دربار عالیہ بابا شادی شہید سے پہنچ چکے ہیں۔ یہ وسیع پارکنگ ہے جو آپ میرے دائیں بائیں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ گاڑیاں بڑی آسانی سے اور بڑی وسیع پارکنگ میں لگا سکتے ہیں۔ جنڈی جوترا کا یہ مقام چیئر لفٹ کے لیے نہایت موزوں ہے۔ اگر یہاں پہ آئندہ آنے والے دنوں میں حکومتی سرپرستی میں یا حکومتی یا پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چیئر لفٹ کا منصوبہ آ جاتا ہے، یہاں پہ چیئر لفٹ نصب ہو جاتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ آزاد کشمیر اور پاکستان کا یہ سب سے خوبصورت ترین سیاحتی مقام ہوگا جہاں پہ لوگ آ کے بڑے اچھے طریقے سے اور پرامن طریقے سے اپنے جو وزٹ کو انجوائے کر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بے بہا نعمتوں میں سے آزاد کشمیر پر ایک نعمت قدرتی حسن ہے جو اس وقت آپ کیمرے کی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں کہ نیچر بیوٹی اس وقت آپ کو نظر آ رہی ہے۔ دائیں بائیں چلنے والی ٹھنڈی ہوائیں اور بادلوں کی گن گرج بھی آپ کو ساتھ ساتھ سنائی دے رہی ہوگی کہ جنڈی جوترا کے مقام پر اس وقت کتنا خوبصورت اور زبردست قدرتی منظر ہے۔
یہ مست نظارے پیار کرو تو ان سے کرو. ضلع بھمبر کی تحصیل سمانی جنڈی چوندرا کے مقام پر اس وقت آپ کو یہ بادل پہاڑیوں کے اوپر سے منڈلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ہلکی ہلکی بارش نے یہاں کا موسم اور بھی خوشگوار اور سہانا کر دیا ہے. بارش کے بعد یہ سبزہ زار وادی مزید سبز ہو گئی ہے اور اس کی گرینری آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنی طرف آپ کو اٹریکٹ کر رہی ہے کہ بارش برسنے کے بعد یہ تمام شجر نہلا کر بالکل تر و تازہ ہو کر ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں میں جھوم رہے ہیں.